हाय एवरीवन। आज की इस वीडियो में हम नेपोलियन हिल की एक बुक है थिंक एंड ग्रो रिच, उसको समराइज करते हैं। नेपोलियन हिल एक अमेरिकन जर्नलिस्ट था। उसने 20 साल से ज़्यादा का अरसा गुजारा और 500 से ज़्यादा लोगों को इंटरव्यू किया, कामयाब और अमीर लोगों को, और उसने एक फार्मूला आइडेंटिफाई किया जो कि वो डिस्क्राइब करता है कि उनकी कामयाबी और अमारत का रास्ता। तो हम इस बुक में देखते हैं कि वो क्या फार्मूला है। तो इस किताब में मैंने 5 टेक अवेज आइडेंटिफाई किए हैं। पहला ये कि ख्यालात एक बहुत पावरफुल चीज़ होती है। जो भी हमारी सोच होती है, अगर उसका एक प्रॉपर मकसद हो, उसको हम मुस्तकिल मिजाजी के साथ परसू करें और हमारे अंदर वो ख्वाहिश हो उसको अचीव करने की, तो कुछ भी पॉसिबल है। अगर आप बहुत सारे कामयाब लोगों को देखें इस दुनिया में, इवन जैसे गांधी, अल्लामा इकबाल, मार्टिन लूथर किंग, स्टीव जॉब्स, जेफ बेजोस, इन सब में जो चीज़ कॉमन है वो ये कि इनका जो सक्सेस का जर्नी शुरू होता है वो एक आइडिया के साथ होता है। वो मतलब यही बोलते थे कि आई हैव अ ड्रीम, आई हैव अ थॉट, आई हैव एन आइडिया, और तो वहाँ से शुरू हुआ। हम में अपना दिमाग कंट्रोल करने की सलाहियत होती है और हम इसको अपनी मर्जी के हिसाब से थॉट्स और इम्पल्सेस फीड कर सकते हैं। तो इस तरह से हम जो भी सोचना चाहें या जिस चीज़ पे भी कॉन्सेंट्रेट करना चाहें वो हम अपने दिमाग में ऐड कर सकते हैं क्रिएटिव विजुअलाइजेशन या ऑटो सजेशन की सूरत में। यानी जिस चीज़ पे भी हम फोकस करना चाहें हम उसके बारे में कॉन्शियसली स्टेप्स ले सकते हैं। उसके बरक्स अगर हमारे जहन में कोई ऐसे ख्यालात नहीं होंगे और हम उसको कॉन्शियसली फीड नहीं करेंगे तो हमारा जहन जो है वो फारिग नहीं रहेगा, वो दूसरे ख्यालात से अपने आप को ऑक्यूपाई कर लेगा, जो कि हमारे लिए इतने प्रोडक्टिव हो सकता है कि ना हो। इसलिए कहते हैं ना कि खाली दिमाग शैतान का कारखाना होता है, क्योंकि वो ऑलवेज ऐसी थॉट से अपने आप को ऑक्यूपाई कर लेता है जो कि मतलब आसान होती हैं और जिनका लॉन्ग टर्म सॉर्ट ऑफ ऑब्जेक्टिव नहीं होता। इस किताब में नेपोलियन हिल कहता है कि अगर हम अपने दिमाग को कंट्रोल नहीं कर सकते तो हम किसी भी चीज को कंट्रोल नहीं कर सकते। किसी भी चीज के बारे में सिर्फ थॉट, ड्रीम या आइडिया होने से कुछ नहीं होता। उसको हासिल करने के लिए एक ख्वाहिश का होना जरूरी है, एक बर्निंग डिजायर बेसिकली, उसको हासिल किसी भी कीमत पे हासिल करने की ख्वाहिश का जज्बा, वो बहुत जरूरी है और वो एक तरह से कामयाबी के लिए की इंग्रेडिएंट है। अगर आप लेट्स से 100 लोगों से पूछते हैं कि आप तो क्या हासिल करना चाहते हैं और आप क्या मतलब मुस्तकबिल में आपका टारगेट क्या है, तो उनके पास शुरू में शायद कोई जवाब ही नहीं होगा। वो मतलब सोचने लग जाएंगे और अगर आप उनको ज्यादा पुश करेंगे तो फिर वो अपनी गोल्स शेयर करेंगे, जैसे पैसे कमाना या शोहरत कमाना या फ्रीडम या व्हाटएवर। तो कुदरत जो है वो इस तरह की हाफ हार्टेड और वेग डिजायर्स को रिस्पॉन्ड नहीं करती। उसके लिए हमारे अंदर एक बर्निंग डिजायर होनी चाहिए, उसको अचीव करने के लिए उसकी एक शदीद ख्वाहिश होनी चाहिए। उसी सूरत में हम जो चीज भी चाहते हैं वो हासिल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे आपका एक गोल है, लेट्स से वो गोल है कि आप पैसे कमाना चाहते हैं। तो इस किताब में जो स्टेप्स बताए हैं वो ये हैं कि सबसे पहले तो आप स्पेसिफिक अमाउंट लिखें कि आप कितने पैसे कमाना चाहते हैं। दूसरा ये कि आप उसके बदले क्या सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे या क्या उसके बदले आप व्हाट आर यू विलिंग टू गिव अप। तीसरी चीज ये कि ड्यूरेशन आइडेंटिफाई करें कि मैंने 2 साल में कमाने या 3 साल में कमाने। चौथी चीज ये कि आप एक उसके लिए जो भी आपके जहन में है प्लान वो लिखें कि मैं इस तरह से करूंगा, लेट्स से मैं ऑनलाइन बिजनेस करूंगा और मैं इस तरह से अपनी इन्वेंट्री सोर्स करूंगा और इस तरह से सेल करूंगा। एक प्लान लिखें। पांचवी चीज जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये कि आप ये ऊपर के जो आपने 3-4 स्टेप्स लिखे हैं उसको एक स्टेटमेंट की शक्ल में लिखें कि मैं इतने पैसे इतने अरसे में कमाना चाहता हूं ऑनलाइन बिजनेस के जरिए। एक तरह से एक स्टेटमेंट बन जाएगी। और छठी चीज ये कि उस स्टेटमेंट को आप रोजाना रिव्यू करें 2 दफा।
ایک دفعہ صبح اور ایک دفعہ شام آپ اس کو لاؤڈلی پڑھیں. اس سے یہ ہوگا کہ وہ آپ کے ذہن میں ٹاپ آف مائنڈ رہے گی. یہ بیسیکلی یہ پریکٹس کہلاتی ہے آٹو سجیشن. اس کے ذریعے آپ اپنے دماغ میں اپنے آبجیکٹیوز کو فیڈ کرتے رہتے ہیں اور وہ آپ کا دماغ جو ہے وہ اس کے علاوہ کسی اور چیز پہ فوکس نہیں کرتا. ہینری فورڈ نے ایک دفعہ اپنے انجینئرس کو بلایا اور کہا کہ میرے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا کہ ہم V8 انجن بناتے ہیں, 8 سلنڈر انجن. اگر ہم ایسا کریں گے اور اس کو ایک بلاک پہ بنائیں گے تو ہم اپنے کمپٹیشن کو بہت پیچھے چھوڑ دیں گے. انجینئرز اس کے کہتے ہیں کہ سر یہ تو پاسبل نہیں ہے. کہتا ہے کہ نہیں, جاؤ کرو, کوشش کرو. تو انجینئرز چلے جاتے ہیں, وہ 2-3 مہینے بعد واپس آتے ہیں کہ ہم نے بہت ٹرائی کیا سر لیکن یہ ایسا ممکن نہیں ہے. کہتے ہیں نہیں, جاؤ کرو, پاسبل ہے. وہ لوگ پھر چلے جاتے ہیں, پھر آگے 3-4 مہینے بعد آتے ہیں اور کہ سر ہم نے بہت ٹرائی کیا, مطلب ایسا پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے. وہ کہتا ہے کہ نہیں, ٹیک یور ٹائم, جاؤ اس کو کرو, یہ ہوگا. تو ایسے 2-3 دفعہ ہوتا ہے, پھر سال سے اوپر گزر جاتا ہے اور وہ مطلب انجینئر فائنلی آتے ہیں اور بولتے ہیں وہ ہو گیا, وی ہیو ڈن اٹ. اور اس سے جو ہے وہ فورڈ موٹرز کی پھر آگے مارکیٹ ویلیو بہت تبدیل ہو گئی. تو ہینری فورڈ نے ایک دفعہ اس کی ایک کوٹ ہے, وہ کہتا ہے کہ اف یو تھنک یو کین اور اف یو تھنک یو کانٹ, ایدر وے یو آر رائٹ. اور یہ بالکل صحیح بات ہے. یہ جو اگر ہم یہ سوچیں کہ ہم نہیں کر سکتے تو ہم نہیں کر سکیں گے, اور اگر ہم یہ سوچیں کہ ہم کر سکتے ہیں تو ہم کر سکتے ہیں. یہ اس طرح سے مستقل مزاجی جو ہے وہ ایک طرح سے انشورنس ہوتی ہے اگینسٹ فیلئر. اگر ہم کسی چیز کو مستقل مزاجی سے کرنے کی کوشش کریں گے تو بالآخر ہم کامیاب ہوں گے. کوئٹرز نیور ون اینڈ ونرز نیور کوئٹ. نپولین ہل نے اس کتاب میں ماسٹر مائنڈ گروپ کا ایک کانسیپٹ انٹروڈیوس کیا. اس کا کہنا یہ ہے کہ 2 دماغ جو ہیں وہ ایک سے بہتر ہے, اور بلکہ 2 دماغ ٹوگیدر جو ہے وہ 2 سے بھی بہتر ہے. اس کا مطلب یہ کہ اگر 2 لوگ جو کہ کامن پرپز یا ایک کامن گول شیئر کرتے ہیں, وہ اگر مل کے کام کرے تو وہ ایک طرح سے ایک تیسرا دماغ یا ایک ماسٹر مائنڈ کریٹ کرتے ہیں. جم رون کا کہنا ہے کہ یو آر دی ایوریج آف دا 5 پیپل یو سراؤنڈ یور سیلف وتھ. تو آپ جن لوگوں کے ساتھ اپنا ٹائم زیادہ گزارتے ہیں آپ سلولی جو ہے وہ ان کے ہی جیسے بن جاتے ہیں. تو اگر آپ اپنا جائزہ لیں اور دیکھیں کہ آپ کن لوگوں کے ساتھ زیادہ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں اور ویدر ان کے گولز اور آپ کے گولز الائنڈ ہیں یا نہیں ہیں. آپ آئیڈینٹیفائی کریں 1 یا 2 یا 3 لوگ ایسے جو کہ آپ سے کلوز ہوں اور آپ کے جیسا وہ آبجیکٹیو شیئر کرتے ہوں, اور ان کو ٹریٹ کریں ایز یور ماسٹر مائنڈ گروپ, اور ان کے ساتھ اپنی گولز شیئر کریں, ان کے ساتھ اپنی پروگرس شیئر کریں. اس چیز کی فکر نہ کریں کہ لوگ کیا کہتے ہیں. آپ صرف فیڈ بیک لیں اپنے ماسٹر مائنڈ گروپ کے ساتھ, کیونکہ وہ آپ کو ہیلپ کریں گے آپ کے گول اچیومنٹ میں. دنیا میں جو چیز ہمیں سب سے زیادہ پروگرس کرنے سے روکتی ہے وہ ہوتا ہے خوف ایک کسی بھی چیز کا. تو اگر ہم اپنے فیئر کو اوورکم کر لیں گے تو ہم بہت جلدی پروگرس کر سکتے ہیں. اس کتاب میں نپولین ہل نے 6 فیئرز ڈسکرائب کیے ہیں جو کہ کامن فیئر ہیں کسی بھی انسان کی زندگی میں. انفیکٹ اس نے یہ فیئرز ایک پہلی بک میں بھی ڈسکس کیے تھے, رول آف لائف, اس سے پہلے پبلش ہوئی تھی, جو اس نے اس کتاب میں ریپیٹ کیے ہیں. تو کچھ فیئرز اس میں سیلف ایکسپلینیٹری ہیں اور کچھ جو ہے وہ تھوڑی سی جو تھنکنگ اور تھوڑی سی ایکسپلوریشن چاہتے ہیں. میں اس ویڈیو میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا ان فیئرز میں ان کو صرف لسٹ کر دیتا ہوں. ہم جب موقع ملا تو پھر کبھی ہم کسی اور ویڈیو میں ان کو ڈیٹیل سے ڈسکس کر سکیں گے. تو یہ جو 6 فیئر ہیں یہ اس طرح سے ہیں. تو پہلا ہے غربت کا خوف, جو کہ بیسکلی ہم اس کو ایسے بھی کہہ سکتے ہیں کہ اسکیرسٹی مائنڈ سیٹ جس طرح سے. دوسرا ہے کرٹیسزم, لوگ کیا کہیں گے. تیسرا ہے بیماری کا خوف. چوتھا ہے لاس آف لو. پانچواں ہے اولڈ ایج. اور چھٹا ہے ڈیتھ کا. تو یہ ساری جو فیئرز ہیں یہ بیسکلی ایک طرح سے ہمارے ذہن میں ہیں, یہ ایک طرح سے مائنڈ سیٹ ہے, اور اگر ہم اس کو
اوور کم کریں گے تو ہم اپنی لائف میں بہت کچھ اچیو کر سکتے ہیں. امید ہے کہ یہ بک کی سمری آپ کو اچھی لگی ہوگی. میں ریکمینڈ کروں گا کہ یہ بک آپ پڑھیں. اس کا لنک ایز یوزول میں ڈسکرپشن میں ایڈ کر دوں گا, اور پڑھنے کے بعد ہمارے ساتھ شیئر کریں کہ آپ کو کیسی لگی. انٹل نیکسٹ ویڈیو, ٹیک کیئر.